बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फ़त्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डी वाच डी सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की अल्लाह तरीन सतह पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम रज़ा। आफाक इकबाल सीरीज़ साइंस क्लास 4 का न्यू यूनिट हम शुरू करने लगे हैं। पेज नंबर 40 है और ऑन डिमांड लेक्चर है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए शुरू करते हैं। सॉल्यूशंस एंड मिक्सचर्स, महलूल और अमेज़ा। हल शुदा जो होगा उसको सॉल्यूशन बोलेंगे और मिक्सचर जो है वो अमेज़ा। महलूल जो होता है वो अलग नहीं हो सकता और अमेज़ा जो है वो किसी स्टेज पर जाकर आप अलग कर सकते हैं। स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स। स्टूडेंट इस चैप्टर को पढ़ने के बाद बच्चों के अंदर ये लर्निंग आउटकम्स होंगी, बच्चे इस काबिल हो जाएंगे। आफ्टर कंप्लीटिंग दिस यूनिट, इस यूनिट को मुकम्मल करने के बाद स्टूडेंट विल बी एबल, बच्चे इस काबिल हो जाएंगे, डिस्क्राइब एग्जांपल्स के मिसालों को बयान कर सकें ऑफ मिक्सर अमेज़ा की, एंड हाउ दे कैन बी फ़िज़िकली सेपरेटेड, और कैसे वो जिस्मानी या तबी तौर पर उसको अलग कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अब यहाँ से वही तस्वीर का मसला है और इवापोरेशन, मैग्नेटिक अट्रैक्शन, और ये क्या है, शिफ्टिंग है शायद। या अब यहाँ से आगे मैं 1000 दफ़ा आपको रिक्वेस्ट कर चुका हूँ कि यूँ कर्व्ड वाली जो है या वो तस्वीरें जिनके अंदर उभार आ जाता है वो मत भेजा करें। अब ये स्लाइड के अंदर टूट गई है तो अब वहाँ से पढ़ा ही नहीं जा रहा। तो उसके बाद है जी डिस्टिंग्विश, फ़र्क कर सकें बिटवीन स्ट्रॉन्ग एंड वीक कंसंट्रेशंस ऑफ सिंपल सॉल्यूशन। सादा मालूल की जो है ना वो मज़बूत और गैर मज़बूत, यानी कि कमज़ोर जो कंसंट्रेशन है, जो उसका मालूल की जो कंसंट्रेशन है, यानी कि उसका जो सिलसिला है हल होने का, मज़बूत या कमज़ोर, उसके बारे में जो है वो कर सकें, उसके बारे में फ़र्क कर सकें, आइडेंटिफाई शनाख्त कर सकें। वेज़ ऑफ डिज़ोल्विंग अ सॉलिड मटेरियल, एक सॉलिड मटेरियल को कैसे डिज़ोल्व किया जाता है इन अ गिवन अमाउंट ऑफ वाटर, दी हुई वाटर अमाउंट के अंदर। इंक्रीज़ द स्टायरिंग एंड ब्रेकिंग अ सॉलिड इनटू अ स्मॉलर पीसेस। ठीक है जी, जैसे बर्फ़ की मिसाल है, जैसे ईंट की मिसाल है। ईंट को आप तोड़ते जाएंगे तो उसके छोटे छोटे टुकड़े हो जाएंगे, और इसी तरह बर्फ़ है, उसको आप पिघलाएंगे तो वो पानी बन जाएगी। अच्छा जी, अब हम जो है वो मतन को, टेक्स्ट को, इबारत को पढ़ने लगे हैं। अ मिक्सचर इज़ अ सब्सटेंस, एक अमेज़ा जो होता है वो एक मादा होता है, मेड बाई कंबाइनिंग, जो बनाया जाता है दो जोड़ते हुए या इकट्ठा करते हुए, टू और मोर डिफरेंट मटेरियल्स, दो जो है ना वो मज़ीद मटेरियल्स या अलग अलग मटेरियल्स को। इन सच अ वे, इस तरीके से दे कीप देयर आइडेंटिटी, कि वो अपनी शनाख्त रखते हैं, कैन बी सेपरेटेड ईज़िली, कि उनको अलग किया जा सकता है। फॉलोइंग आर सम एग्जांपल्स, नीचे दी हुई कुछ जो है ना वो मिसालें हैं। मिसाल के तौर पे सलाद है, तो सलाद के अंदर जो है ना वो आपने मिक्सचर बना दिया है तो उसको नहायत अच्छे तरीके से जो है वो अलग अलग किया जा सकता है। फ्राइड राइस है इसी तरह, और आपके पास जो है ना वो कॉमन पिन्ने होती हैं, उसको अगर आप पानी के अंदर डाल दें तो ये भी एक अमेज़ा बन गया है, और बीच में से आप पानी निकालें तो वो अलग हो जाता है। इसी तरह लोहे चून और जो है ना वो रेत है, उनको आप इकट्ठा कर दें, बाद में मकनातीस लें। ये कुछ प्रैक्टिकल्स ऐसे हैं जो आप बच्चों को क्लास के अंदर करवा भी सकते हैं, कि आप वो लेकर, तो उसको जब आप जो है ना वो मैग्नेट को जब रेत के ऊपर फेरेंगे तो सारा लोहे चून उसके अंदर इकट्ठा हो जाएगा, रेत अलग हो जाएगी, तो मिक्सचर जो है वो अलग भी हो सकेगा। अमेजिंग फैक्ट्स को पढ़ के फिर आगे चलते हैं जी। विगलिंग earthworms help us stir the soil mixtures and increase the amount of air and water in it.
وگلنگ ارتھ فارمز جو ہوتے ہیں، یعنی وگلنگ جو ہے وہ شاندار جو فیکٹ ہیں ان میں یہ بات ہے کہ جو ارتھ فارمز ہوتے ہیں، کینچویں جو ہوتے ہیں، ہیلپ اسٹائر دا سوئل مکسچر، وہ مٹی کا جو امیزہ ہوتا ہے اس کو جو ہے نا وہ کیا کرتے ہیں، توڑتے ہیں، اینڈ انکریز، اور اس کے اندر جو ہے نا وہ بڑھاتے ہیں دا اماؤنٹ آف ایئر اینڈ واٹر، پانی اور ہوا کی مقدار، تاکہ اس کو دوبارہ جو ہے ہم استعمال کر سکیں۔ کس کے لیے استعمال کر سکیں؟ روٹین کے مطابق جو ہے وہ ہم اس کو دوبارہ جو ہے وہ استعمال کر سکیں۔ اچھا، سیرلز ہیں، اورنج جوس ہے، لیمونیڈز ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہے نا وہ بھی آپ کے جو ہے نا وہ سلوشنز ہیں اور مکسچرز ہیں۔ اچھا، مکسچر اور سلوشن کے اندر میں تھوڑا سا آپ کو فرق واضح کر دوں۔ سلوشن کی اردو آپ کو ہوگی محلول، میم ہے لام واو لام۔ محلول کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کے اندر اس قدر حل ہو جانا کہ ان کو آپ جدا نہ کر سکیں، وہ کیا ہوتا ہے؟ محلول۔ ایک دوسرے کے اندر اس قدر حل ہو جانا کہ ان کو آپ جدا نہ کر سکیں، وہ کیا ہوتا ہے؟ محلول۔ اور امیزہ ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کا مکسچر تو ہوتا ہے لیکن اس کو بوقت ضرورت جو ہے وہ الگ کیا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ نے نمک اور پانی کا جو ہے نا وہ مکسچر بنا لیا، تو جب آپ پانی کو گرم کریں گے، پانی بھاپ بن کے اڑ جائے گا تو پیچھے نمک رہ جائے گا، تو اس کا مطلب یہ کہ یہ مکسچر ہے، امیزہ ہے۔ اسی طرح آپ کیا کرتے ہیں کہ ایک پانی کے اندر کوئی رنگ ڈال دیتے ہیں، تو وہ رنگ جو ہے وہ سارے پانی کو اپنے لپیٹ میں لے لیتا ہے، تو ایسی صورت میں جب آپ اس کو جو ہے وہ کرتے ہیں تو وہ محلول بن جاتا ہے، یعنی کہ وہ حل نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح آپ کے جو سیرلز ہیں، اسی طرح آپ کے جتنے بھی جو ہے نا وہ ہوتے ہیں، جو جوسز ہوتے ہیں، ان کو آپ اچھی طرح جو ہے نا وہ حل کر دیتے ہیں، مکس کر دیتے ہیں، تو رزلٹ اس کا کیا ہوتا ہے کہ وہ پھر دوبارہ آپ اس کو جو ہے وہ کوشش کے باوجود بھی نہیں کر سکتے۔ اس کی مختلف قسم کی آپ جو ہے نا وہ ٹریننگز، مختلف قسم کی آپ ایکٹیویٹیز، کریٹیویٹیز اور انکوائریز بھی جو ہے وہ کروا سکتے ہیں، اور ان ایکٹیویٹیز اور جو ہے نا وہ انکوائریز کا جو ہے نا وہ سب سے بڑا، یا کریٹیویٹیز کا سب سے بڑا فائدہ بچوں کو یہ ہوگا کہ یہ چیز جو ہے نا ان کو عملی طور پہ ہو جائے گی، اور یہ وہ جو ہے نا وہ ایکسپیریمنٹس ہیں، وہ تجربات ہیں جن کے لیے عملی طور پر جو ہے وہ لیبارٹری کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ یہ بچوں کو کلاس کے اندر بھی کروائے جا سکتے ہیں، کلاس سے باہر نکال کے آپ ان کو گراؤنڈ کے اندر بٹھا کر بھی یہ چیزیں جو ہے نا وہ کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو باقی یہ کہ جو ہے نا وہ مزید ہم اس کو، یہ پیج نمبر 40 کے اوپر ہمارا آگے ٹیچنگ پوائنٹ ہے، مولمانہ نقطہ پڑھتے ہیں، تو ہم اس کو مزید جو ہے وہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ ٹیچنگ پوائنٹ: آسک اسٹوڈنٹس، بچوں سے پوچھئے، ٹو تھنک یا کہیے، ٹو تھنک کہ سوچیں، آف سم پروڈکٹس، کچھ چیزوں کے بارے میں، دیٹ آر میڈ جو بنائی گئی ہیں، بنائی گئی ہیں آف مور دین ون سبسٹینس، ایک سے زائد مادے کے ذریعے، دین پھر رائٹ دا ورڈ، اور لفظ لکھیے، مکسچر ان سائڈ اے باکس، ایک باکس کے اندر، ڈران آن دا بورڈ، اینڈ آسک اسٹوڈنٹس ٹو گیو دیئر آئیڈیاز اباؤٹ اٹ، اور اس کو بورڈ کے اوپر لکھیے یا بورڈ کے اوپر ڈرا کیجئے، وائٹ بورڈ کے اوپر، یا مطلب اگر بلیک بورڈ ہے، اب تو خیر ہر جگہ پہ ہوپس ہو کہ وائٹ بورڈ ہی یوز ہو رہا ہے، گورنمنٹ کے کچھ سکولز کے اندر اگر کسی جگہ پہ بلیک بورڈ بھی یوز ہو رہا ہے تو لیٹس سی آپ اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں ایز اٹ از۔ تو اینڈ آسک اسٹوڈنٹس، اور بچوں کو کیے ٹو گیو دیئر آئیڈیاز، کہ وہ اپنے جو ہے نا خیالات بتائیں اباؤٹ اٹ، اس کے بارے میں، رائٹ دیئر آئیڈیاز، ان کے آئیڈیاز لکھیے، آن دا بورڈ کے اوپر، راؤنڈ دا مکسچر باکس کے ارد گرد، ٹیل دیم، انہیں بتائیے، دیٹ اے مکسچر از میڈ اپ آف 2 اور مور سبسٹینس، کہ جو ایک امیزہ ہوتا ہے، مکسچر ہوتا ہے، وہ ایک یا ایک سے زائد جو ہے نا وہ مادہ کا بنا ہوا ہوتا ہے، دیٹ آر مکسڈ ٹوگیدر، جن کو اکٹھے مکس کیا جاتا ہے، بٹ ناٹ کمبائنڈ ٹوگیدر کیمیکلی، لیکن انہیں کیمیکلی ایک دوسرے کے اندر جو ہے نا وہ ایڈ نہیں کیا جاتا یا نہیں جوڑا جاتا۔ جب کیمیکلی جوڑ دیا جائے تو پھر کیا ہوتا ہے، وہ دوبارہ ریٹرن نہیں ہو سکتے، وہ واپس نہیں آ سکتے۔ مکسچر اور سلوشن کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ مکسچر جو ہے وہ کسی بھی سٹیج پر الگ کیا جا سکتا ہے، جبکہ
جو امیزہ ہے جو سلوشن ہے، جو معلول ہے، وہ کسی بھی سٹیج پر الگ نہیں کیا جا سکتا۔ ڈی واچر ڈی سبسکرائبر، یہ تھا ہمارا آج کا پیج نمبر 40 کا آن ڈیمانڈ لیکچر۔ نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ میرے ساتھ مل کر کہیے، انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور۔